ما شاء الله. مندر نو آپ دعاؤں سے نوازیں تاکہ دوستوں اور بزرگوں جتنے ہمارے ناظرین صاحب نے تعریف کی اس قابل میں پڑھ سکوں توجہ چاہوں گا. اللہ ابتدا ہے اللہ ہی ابتدا ہے اللہ ہی انتہا ہے اللہ ہی ابتدا ہے اللہ ہی ابتدا ہے اللہ انتہا ہے اللہ ابتدا ہے اللہ انتہا ہے اللہ ابتدا ہے اور اللہ انتہا گیتا بھی کہہ رہا ہے گیتا بھی کہہ رہا ہے قرآن میں لکھا ہے گیتا بھی کہہ رہا ہے قرآن میں لکھا ہے اللہ ابتدا ہے اللہ انتہا ہے. سبحان اللہ. میں سامعین سے گزارش کروں گا اس انداز میں سنیں گے بہار سے کا دوستوں اور بزرگوں بمبئی اور بنگال سے بھی بلائیں گے کوئی نہیں پڑھ پائے گا. کم از کم آپ کی آواز آنی چاہیے. آپ گونگے نہیں نہ ہیں, سب لوگ زبان والے ہیں الحمدللہ. اور اللہ کی تعریف ہم دوری دوستوں آپ بزرگوں کم سے آپ سبحان اللہ کی داد و تحسین سے نوازیں تاکہ میں پڑھ سکوں. اس طرح پوری کا خاموشی سے کون پڑھ پائے گا. اللہ ابتدا ہے اللہ انتہا ہے. اور جو مانگو نہ ہے مانگو پروردگار دے گا. بہت خوب ماشاء اللہ. جو مانگو نہ ہے مانگو پروردگار دے گا. جو مانگو نہ ہے مانگو ماشاء اللہ. بہت خوب اور جو بھی کسی نے مانگا بے شک اسے ملا ہے ماشاء اللہ. بہت جو بھی کسی نے مانگا بے شک اسے ملا ہے ماشاء اللہ. بہت خوب
الله ابتدا ہے الله انتہا ہے اور انہی شعر سماعت فرمائے ارشاد مسجد میں وہ ملے گا مندر میں وہ ملے گا اللہ کی ذات ہر جگہ موجود ہے اسی بات میں شک ہو شک لیکن ایک محترم شان جگہ کو لے کر کے ٹھیک ہے مسجد میں وہ ملے گا مندر میں وہ ملے گا میرے مولا ماشاءاللہ مسجد میں وہ ملے گا مندر میں وہ ملے گا مخلوق سینکڑوں ہیں سب کا وہی ہے رازق مخلوق سینکڑوں ہیں مخلوق سینکڑوں ہیں سب کا وہی ہے رازق کس کی غذا ہے کیسی کس کی غذا ہے کیسی وہ خوب جانتا کس کی غذا ہے کیسی وہ خوب جانتا ہے جو بھی کسی نے مانگا بے شک اسے ملا ہے بے شک بہت خوب ماشاء اللہ دوستو آپ آئیے میں بڑے اکابر کے کہنے کے مطابق میں دو شعر اور پڑھ رہا ہوں ارشاد عنایت فرمائیں تیری ذات ذل جلال ہے وہ صفات لا زوال ہے تیری ذات ذل جلال ہے وہ صفات لا زوال ہے ماشاءاللہ لا زوال ہے تیری
क्या बात है कारी साहब है जरिए सब परिंद तेरा कर तेरा तो दिन है विर्द तेरा कर तेरा तो दिन है विर्द ये शजर है जर ये सब परिंद तेरा कर तेरा तो दिन है विर्द ये तेरा कर तेरा तो दिन है तेरा कर तेरा तो दिन है मेरा और तेरी पंडाजी में सारी निगाह वाह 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 माशाल्लाह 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 बहुत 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 ما شاء الله ما شاء الله